السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ احباب خیریت سے ہوں گے۔ سب سے پہلے تو تمام سننے اور دیکھنے والوں کو نیا اسلامی سال مبارک ہو۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آج یکم محرم الحرام ہے۔ آج ہم نئے سال کے آغاز کی دعا سیکھیں گے۔ جب نیا سال شروع ہوتا تھا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین ایک دوسرے کو یہ دعا سکھاتے اور بتاتے، تو ہمیں بھی دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ چھوٹی سی دعا ہے تو آپ بھی میرے ساتھ پڑھ لیں، چلیں شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم ادخله، اللہم أدخله علينا علينا بالأمن بالأمن والإيمان والإيمان والسلامة والسلامة والإسلام والإسلام ورضوان من الرحمن ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان وجوار من الشيطان۔ اب ملا کر پڑھتے ہیں۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان۔ تو یہ تھی دعا نئے سال کے آغاز کی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو دعا خوب اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اپنی دعا میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔